نحمده ونصلي رسول الكريم أما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل کی جانب سے جیسا کہ روحانی عملیات و دیسی نسخہ جات بتائے جاتے ہیں آج بھی ہم آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست نجاب شاید کبھی کسی نے نہ بتایا ہو چینل پہ وہ نسخہ لے کے آئے ہیں بہت ہی کمال کا بہت ہی لاجواب اپنے گھروں میں رکھیں بنا کے ٹھیک ہے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم کے ساتھ میدا آپ کا اس سے کم کرے گا کہ آپ جو بھی کھائیں گے انشاءاللہ خون بھی زیادہ بنے گا اور میدا خوراک کو ایسے ہضم کرے گا آپ کی تندرستی آپ کی صحت کا ضامن یہ نسخہ ہے ہمارا کمزور جو لوگ ہیں ان کے لیے بہت ہی لاجواب ہے بچیے ہیں بچے ہیں بہت ہی صحت مند جو بھی کھائیں گے ایسے لگے گا کہ جیسے یہ دیسی گھی کھا رہے ٹھیک ہے تو انشاءاللہ کامل یقین کے ساتھ بنائیں پھر تو کیا کرنا ہے آپ نے پوست لینا جنجبیل کا کیا کرنا ہے جنجبیل کا پوست لینا ہلیلہ زرت لینا ہے سونف لینے سنا مکی لینی ہے نمک کا پوست لینا یعنی بھیڑا نمک سیاہ نمک لاہوری زیرہ سفید ٹھیک ہے یہ آپ نے ایک ایک تولا لینی ہے اس سے زیادہ بھی آپ لے سکتے ہیں یہ کوئی پودی نہیں ہے کہ آپ نے ایک ایک تولا ہی لینی ہے گھر میں بنا کے رکھنی ہے تو 50-50 گرام لے آئے ٹھیک ہے تجربے کے ساتھ انشاءاللہ آپ سوچیں گے کہ بابا جی نے جو چیز بتائی ہے اتنی کمال کی ہے ہم نے پہلے کیوں نہیں دیکھی انشاءاللہ یاد رکھیں گے گھر میں بنائیں بچوں کو بھی دیں خود بھی کھائیں انشاءاللہ بہت سارے فائدے ہیں اس کے بہت ساری بیماریوں سے اللہ تبارک تعالیٰ محفوظ رکھتا ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ تو کیا کرنا ہے جب یہ چیزیں لے لیں تو اس کا صفوف بنا لیں کسی ڈبی میں ڈالیں لیکن شرط اس کی یہی ہوتی ہے کہ باریک جتنا ہوگا جتنا مثل میدا باریک کریں گے اتنا زیادہ کام کرے گا ٹھیک ہے تو اس کی مقدار کیا ہے مقدار اس کی 3 ماشا صبح بعد کھانا اور 3 ماشا شام کو کھانے کے بعد آپ نے کھانا ہے 30 منٹ کا وقفہ ضروری ہونا چاہیے آدھے گھنٹے اگر آپ نے کہیں جانا ہے تو ساتھ بھی ڈبیا چھوٹی میں رکھ سکتے ہیں کسی پیکٹ میں ڈال کے رکھ سکتے ہیں جیب میں اگر نہیں جلدی ہے پھر بھی جلدی ہے ساتھ بھی نہیں لے جا سکتے تو 15 منٹ کا کم از کم کھانے کے ناشتے کے بعد کا 15 منٹ کا وقفہ ضروری ہے اور ہمراہ تازہ پانی کے ساتھ کھائیں انشاءاللہ فیض لیں انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ شفا کلی عطا فرمائے گا تو دیکھتے رہیے ہمارا بی ایچ دواخانہ یوٹیوب چینل اگر زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں خدا حافظ